बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। मुस्लिम लीग नून ने एक बड़ा अहम इजलास किया है। ये जो अहम इजलास है, ये इजलास जो है वो इतना अहम है कि तकरीबन गायब हो गया। मुस्लिम लीग नून जो है वो बहुत बड़े फ़ैसले करने के लिए मुत्तहिद हुई थी। इस इजलास में क्या हुआ है, इसकी अंदरूनी कहानी कुछ सोर्सेस से जो बिल्कुल अंदर का हाल है वो मैं आपको बताता हूँ। ये इजलास जो है ये पार्टी के सदर मियाँ शहबाज शरीफ साहब की सदारत में हुआ है। ये इजलास बहुत गैर मामूली हालात में मुस्लिम लीग नून के मुताबिक हुआ है और इस इजलास में जो है तीन चीज़ें एजेंडे पर ज़ेर बहस आईं। एक, ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस जो अपोजिशन जमातें प्लान कर रही हैं वो इस एजेंडे पर थी। दूसरा इसके एजेंडे पर थी मौजूदा हुकूमत जो है उसके हवाले से सियासी हिकमत अमली, निमटना कैसे है, अपने केस को कैसे आवाम के सामने, मीडिया के सामने रखना है, हुकूमत को किन चीज़ों पर टफ़ टाइम देना है, तनकीद करनी है। इसके बाद जो है पार्टी छोड़ने वाले जो अरकान हैं उनके हवाले से मुस्लिम लीग नून ने इस इजलास में बात की है। कुछ दावे किए जा रहे हैं, इनके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। और फिर इस इजलास में मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की जो हिदायत हैं वो हिदायत भी पहुंचाई गई हैं, इस पर भी हम बात करेंगे। और मुस्लिम लीग नून ने फ़ैसला किया क्या है आखिर में, ये भी बात होगी। देखें, सबसे पहले जो है इस इजलास में ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस पर बात हुई। तो ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस के हवाले से बात करते हुए जो गुज़श्ता APC है वो भी ज़ेर बहस आई, जो APC की तैयारियों के लिए राउंड हुए वो भी ज़ेर बहस आए। और फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से जो मुतालबात हो रहे हैं कि मिलें, बैठें, बात करें, आएँ, हुकूमत के ख़िलाफ़ आगे बढ़ते हैं, चलते हैं। हम फजलुर रहमान साहब से मिल चुके, कुछ चीज़ें तय कर चुके, आप भी आगे आइए। ये तमाम मुतालबात जो हैं वो ज़ेर बहस आए। बाज़ अरकान ने, अब ये मैं आपको अंदर की खबर दे रहा हूँ कुछ सोर्सेस के हवाले से, बाज़ अरकान ने पार्टी क़यादत पर कहा कि हमारे जो अरकान असम्बली हैं उनकी जानिब से, कारकुनों की जानिब से बड़ा प्रेशर है कि इस वक्त हमें हुकूमत को टफ़ टाइम देना चाहिए, हमें निकलना चाहिए और हमें हुकूमत को घर भेजने के लिए कोशिशें मिलकर करनी चाहिए। तो ये तमाम चीज़ें ज़ेर बहस आईं। मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने अरकान को सुना और इन तमाम मुतालबात को उन्होंने रद्द कर दिया, क्रॉस मार दिया इन तमाम मुतालबात पे। मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने जो है ये ख़बर आपको मीडिया में जो है उस तरह से नहीं मिलेगी, लेकिन मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने ये जो मुतालबात थे कि बाहर निकलें, सड़क पर आएँ, मुजाहिरा करें, इनको रद्द कर दिया। सियासी हिकमत अमली के हवाले से तय हुआ कि मुस्लिम लीग नून सड़कों पर नहीं आएगी, मुस्लिम लीग नून एहतजाज करने के लिए अवामी ताकत का मुजाहिरा नहीं करेगी। ये मियाँ नवाज़ शरीफ की लंदन से पार्टी के लोगों को हिदायत हैं कि आप इस हुकूमत को मीडिया में टफ़ टाइम दीजिए, आप इस हुकूमत को टॉक शोज़ में टफ़ टाइम दीजिए। कुछ लोगों को मैनेज किया गया है, ये राइटर्स हैं, कुछ एंकर्स हैं, इनको मैनेज किया गया है कि इनके ज़रिए हुकूमत को टफ़ टाइम दिया जाएगा, लेकिन हम हुकूमत जो है उसको टफ़ टाइम देने के लिए सड़कों पर नहीं आ रहे। एक तो ये चीज़ तय हुई। दूसरी चीज़ इन्होंने ये तय की कि जो पार्टी को छोड़ गए हैं अरकान, उनमें से बाज़ ने हमसे राबता किया है, ये इन्होंने दावा किया है मुस्लिम लीग नून ने, तो उनके लिए हमारे दरवाजे जो हैं वो बंद रहेंगे। हालांकि इस मौके पर ये जो इन्होंने दावा किया ये कुछ लोगों के ज़रिए मीडिया पे बात सामने लाई गई है, लेकिन इस मौके पर डिस्कस ये हुआ कि हमारे कुछ अरकान जो हैं वो मुसलसल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत से, लोगों से, बुज़दार साहब से, इमरान खान साहब से मिले हैं, मिल रहे हैं और अंदर टूट फूट है। तो इससे कैसे निपटा जाए, इस पर मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि हम ये संभाल लेंगे, इसको छोड़ दें। लेकिन मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि लोगों को ये बताएं कि हमसे कुछ लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़ी तादाद में जो हमसे टूट कर गए थे वो भी, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने लोग भी मिलना चाहते हैं और ये हमारी जमात का हिस्सा बनना चाहते हैं। अगले इंतखाब में ये हमारे टिकट पर इलेक्शन लड़ना चाहते हैं। तो लोगों को ये बताएं कि हम जो है ऐसे लोगों को वेलकम नहीं करेंगे जिन्होंने पार्टी छोड़ दी थी। फिर उसके बाद जो है इस इजलास में कहा गया कि मियाँ शहबाज शरीफ साहब जो हैं उनकी सेहत जो है वो इजाज़त नहीं देती अभी। ये जो आपको खबर मिली है कि सेहत से मशरूत है, तो ये फैसला किया गया इजलास में कि मियाँ शहबाज शरीफ साहब की इजाज़त नहीं देती सेहत अभी कि वो बाहर आएँ, निकलें, सड़क पर एहतजाज में
روڈ پر, کنٹینر پر لمبا سفر, باہر نکل کر تقریر کرنا لوگوں کے درمیان. تو میاں شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ چونکہ کرونا سے مبینہ طور پر ریکور کر کے اب صحت یابی کی طرف گامزن ہیں, تو انہیں اپنی صحت کا خیال رکھنا چاہیے. تمام ارکان نے کہا کہ میاں صاحب آپ جو ہے وہ اپنی صحت کا خیال رکھیں. تو میاں شہباز شریف صاحب جو ہیں, اب یہاں میں آپ کو دو چیزیں بتا دوں. ایک, وہ اگر احتجاجی سیاست یا آل پارٹیز کانفرنس, احتجاجی سیاست تو بہت بات کی بات ہے, لیکن اگر آل پارٹیز کانفرنس بھی ہوتی ہے تو میاں شہباز شریف صاحب کے حوالے سے فیصلہ یہ ہوا ہے کہ میاں شہباز شریف صاحب اس میں علامتی شرکت کر سکتے ہیں. عملاً حکومت کے خلاف کسی بھی کارروائی میں, کسی بھی ڈسکشن میں وہ عملاً شرکت کرنے نہیں جا رہے ہیں. علامتی شرکت کر سکتے ہیں کہ جو ٹوکن پروٹیسٹ ہوتا ہے جس طرح سے, تو ان کی ٹوکن پارٹیسپیشن ہو سکتی ہے. تو یہ طے کیا گیا, اور میاں شہباز شریف صاحب کو تمام ارکان نے کہا کہ نہیں میاں صاحب آپ اپنی صحت کا خیال رکھیں, آپ کی صحت ٹھیک نہیں ہے. تو ایک تو انہیں یہ بتایا گیا. دوسرا, میاں نواز شریف صاحب کی ہدایات بتائی گئیں. مسلم لیگ نون جو ہے وہ ان تمام حالات میں ٹھنڈی کیوں پڑی ہوئی ہے؟ اس کی ریزن یہ ہے کہ مسلم لیگ نون یہ چاہتی ہے, آپ کو یہ مختلف ذرائع سے پتہ چلا ہوگا بڑے زور و شور سے, مسلم لیگ نون یہ چاہتی ہے کہ اس کی ڈیل ہو جائے. یہ لوگ اپنے خلاف جو مقدمات ہیں, اور سنگین ترین مقدمات ہیں, بے نامی جائیداد کے, پراپرٹی کے, کیش ٹرانزیکشنز کے, ٹی ٹیز کے, یہ ان سے جان چھڑانا چاہتے ہیں سب سے پہلے. اس کا ثبوت کیا ہے؟ دیکھیے, یہ مسلم لیگ نون کے صدر کی صدارت میں اجلاس تھا. اس میں شاہد خاقان عباسی موجود تھے, رانا سنان اللہ موجود تھے, مریم اورنگزیب صاحبہ موجود تھیں, اس میں رانا تنویر صاحب موجود تھے. تو یہ بڑے لوگ تھے سب کے سب. اس میں خواجہ سعد رفیق موجود تھے. تو یہ تمام لوگ موجود تھے. لیکن آپ جائیے اور آپ جا کر PMLN کا, جب میں آپ سے یہ بات کروں تو میں آپ کو ٹائم بتاؤں, اس وقت 1:25 ہو رہے ہیں. میں نے اپنے سسٹم میں اور اپنی گھڑی میں دونوں میں دیکھ لیا. تو 1:25 تک کا, اب میں یہ اپلوڈ کروں گا کچھ دیر لگ سکتی ہے, آپ وقت دیکھ لیجئے گا. مسلم لیگ نون کے ٹویٹر ہینڈل پہ 1.6 ملین فالوورز والے ٹویٹر ہینڈل پہ, ملک کی سب سے بڑی جماعت ہونے کی دعوے دار جماعت کے ٹویٹر ہینڈل پر اس اجلاس کے بارے میں کوئی انفارمیشن نہیں ہے. اس جماعت کے صدر میاں شہباز شریف, ملک کے اگلے وزیر اعظم ہونے کے دعوے دار صاحب, ان کے ٹویٹر ہینڈل پر اس اجلاس کے بارے میں زیرو انفارمیشن ہے. میاں شہباز شریف صاحب نے اپنی صدارت میں پارٹی کے اہم ترین رہنماؤں کے ساتھ, سابق وزیر اعظم کے ساتھ ہونے والے اجلاس کے بارے میں کوئی بات نہیں کی ہے. وہاں پر بھی مکمل طور پر خاموشی ہے. مریم نواز صاحبہ آخری بار گویا ہوئی تھی, انہوں نے لب کشائی کی تھی 12 جولائی کو, اور اس کے بعد خاموشی ہے. تو مسلم لیگ نون جو ہے وہ اس وقت مکمل طور پر ایک بار پھر انہوں نے یہاں چپ کا روزہ رکھا ہوا ہے. یہ آپ کو چند لیڈر جو ہے وہ بیان دیتے نظر آئیں گے, باقی خاموشی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے آج اس کی 12ویں سال کی حکومت کی کارکردگی کراچی میں, پاکستان کے سب سے بڑے شہر نے ایک بار پھر دھو دی ہے. آپ کو 2-3 وزیر کراچی کی چند ان سڑکوں پر جہاں پانی جمع نہیں ہوتا گاڑی دوڑاتے ہوئے نظر آئیں گے. اس کے بعد کراچی, اکثر علاقے کراچی کے ڈوبے ہوئے ہیں, اور بعض علاقے 4-4 فیٹ پانی میں ڈوبے ہوئے ہیں. بعض جگہوں پر یہ پانی جو ہے وہ 4.5 فیٹ تک بھی پہنچا ہے. نشیبی علاقوں میں پورے علاقے ڈوبے ہوئے ہیں. لیکن آپ کو کراچی میں پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے شدید تنقید کا نشانہ بن رہی ہے. اور یہ جماعت جو ہے اپنی کارکردگی پر, ان کے پاس عوام کو نکالنے کے لیے اپنی کارکردگی بھی درکار ہے, وہ نہیں ہے کہ یہ لوگوں کو نکالیں کہ اگر پاکستان تحریک انصاف نہیں تو ہم, اور پھر ان کے اپنے مقدمات ہیں. عدی فریال تالپور پر ابھی فرد جرم عائد نہیں ہو سکی, زرداری صاحب پر عائد نہیں ہو سکی, لیکن سنگین مقدمات ہیں. بلاول صاحب بھی کچھ مقدمات کی زد میں آنے والے ہیں. مراد علی شاہ صاحب, ان پر بھی مقدمات جو ہے وہ اب شروع ہو رہے ہیں. تو پاکستان پیپلز پارٹی کی جو اعلیٰ ترین قیادت ہے وہ تو خود ڈوبی ہوئی ہے. جس طرح سے پانی میں کراچی ڈوبا ہوا, اسی طرح سے یہ لوگ کرپشن کے الزامات میں ڈوبے ہوئے ہیں, اور ان کی اپنی گردن پھنسی ہوئی ہے. تو یہ لوگ بھی اگر عوام کو نکالیں گے تو عوام کو نکالنے کے لیے آپ کو خود یہ ثابت کرنا ہوگا کہ آپ جو نکال رہے ہیں آپ مسیحا بنیں گے, نجات دہندہ بنیں گے. تو ان کے پاس خود بھی کچھ نہیں ہے. تو یہ لوگ عوام کو نکالنے کے لیے ان کے پاس کوئی ایشو ہو اور اپنا آپ کلین ہو وہ بھی نہیں ہے.
تو یہ جو اجلاس ہوا ہے اس میں فضل الرحمان صاحب کی یہ جو پاکستان پیپلز پارٹی سے اور حکومت سندھ سے کچھ ڈیلنگ ہوئی ہے یہ بھی ڈسکس ہوئی. تو کہا گیا کہ وہاں پر بھی تنقید کا نشانہ بنیں گے, وہاں پر بھی جو ہے کیچڑ ہی ہمارے اپنے دامن پر آئے گی. تو اس لیے اس سے بچنا چاہیے کیونکہ ان کے بھائی کو جو عہدہ دیا گیا ہے اس کی وجہ سے بھی کڑی تنقید ہو رہی ہے. تو اپوزیشن جو ہے وہ خود اپنے داغدار دامن کے ساتھ اس وقت حکومت کو چیلنج کرنے کی پوزیشن میں بالکل بھی نہیں ہے. اور یہ چیزیں آپ جا کے چیک کر لیجئے. مسلم لیگ نون کا ٹویٹر ہینڈل, میاں شہباز شریف کا ٹویٹر ہینڈل اور باقی پارٹی کی طرف سے کوئی اس بارے میں باضابطہ اعلان آپ کو کچھ بھی نظر نہیں آئے گا. تو یہ لوگ جو ہے زیرو کوشش کر رہے ہیں, یہ صرف اپنا دامن بچانے کی فکر میں ہیں. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویڈیو میں.